السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد محترم حضرات ہم میں سے اکثر لوگ ایسے ہیں جنہیں سورة الفاتحہ اچھی طرح سے یاد ہے کیونکہ یہ وہ سورت ہے جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام الکتاب کا نام دیا ہے یعنی قرآن کی اصل اور جڑ یہ وہ سورہ مبارکہ ہے جو قرآن کی سب سے پہلی سورت ہے اور یہ سورت اپنی عظمت کی وجہ سے اپنی اہمیت کی وجہ سے اور اپنی ضرورت کی وجہ سے کیونکہ یہ ہر مسلمان کی ضرورت ہے کیونکہ اسے ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھنا فرض ہے لہٰذا یہ ہر مسلمان کو یاد ہے اور جسے یاد نہیں ہے اسے یاد کر لینا چاہیے کیونکہ اس سورت کے تعلق سے جہاں بہت ساری اہمیت ہے وہاں پر ایک اہم بات کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ سورہ مبارکہ سورہ شفا بھی ہے سورہ رقیہ بھی ہے یعنی اگر آپ کے گھر میں کوئی بھی بیمار ہو جائے آپ بیمار ہو جائیں تو اس سورہ مبارکہ کو پڑھ کر کے آپ کو اپنے اوپر دم کرنا چاہیے ہر بار آپ کو لازم مسجد میں جانا پڑے گا مولانا کے پاس جانا پڑے گا کسی اور کے پاس دوڑ کر جانا پڑے گا اس کی ضرورت آپ کو ہمیشہ نہیں محسوس ہونا چاہیے کیونکہ سورہ فاتحہ یہ سورہ شفا ہے سورہ رقیہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا جس میں ایک صحابی رسول نے ایک ایسے شخص پر یہ سورہ مبارکہ پڑھ کر کے دم کیا جس کو کسی زہریلے جانور نے کاٹ لیا تھا انہوں نے یہ سورہ پڑھ کر کے اس آدمی پر دم کیا اللہ رب العالمین نے اس کے مرض کو بالکل ختم کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں ذکر ہے آپ نے فرمایا وما یدریک انہا رقیہ کہ اے صحابی رسول تمہیں کیسے پتا چلا یا تمہیں کیا معلوم کہ یہ رقیہ ہے یعنی جھاڑ پھونک والی سورت ہے یہ وہ سورت ہے جو پڑھ کر کے مریض پر اگر آپ دم کریں گے تو مریض کے مرض کو اللہ رب العالمین دور فرما دے گا لہٰذا آپ اگر ایک عام مسلمان ہیں تب بھی آپ کو سورہ فاتحہ یاد ہے اور اگر یاد نہیں ہے تو یاد ہونا چاہیے لہٰذا آپ جب بھی بیمار ہوں آپ خود بیمار ہوں آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں آپ کی بیوی ہے آپ کی بیٹیاں ہیں آپ اسپتال میں کسی سے ملنے جاتے ہیں آپ کے ہاں جو بھی آپ سے ریلیٹڈ جو مریض ہیں ان مریضوں پر آپ کو یہ سورہ مبارکہ پڑھ کر کے دم کرنا چاہیے اللہ رب العالمین نے اس سورہ مبارکہ میں بہت ہی زیادہ شفا رکھی ہے اور اس سورہ مبارکہ کے ذریعہ ہم سب کو اللہ رب العالمین شفا عطا فرمائے گا حدیثوں میں اس کا ذکر ہے لہٰذا ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ